میرے مولا حسین، میرے آقا حسین، میرے پیارے حسین، میرے مولا حسین۔ حسین فطرس کی صبح صادق، حسین فطرس کی صبح صادق، حسین عصمت کی شب سہانی، خدا احد ہے حسین واحد، نہ اس کا ثانی نہ اس کا ثالث۔ حسین کا اگر شباب لکھ دوں تو ناز کرتی پھرے جوانی، حسین کو اگر حسین کہہ دوں تو حسن پہ ہوگی مہربانی۔ تمہیں یہ حق نہیں کہ سوچو رسول اکرم کا زین کیا ہے، ہماری گھٹنی میں حق علی ہے، تم ہم سے پوچھو حسین کیا ہے۔ کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ فقط حسین ملے گا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ عبادتوں کا تو جاری ہے سلسلہ بتا، نماز کو نماز نہیں ملا بتا، کرے جو خاک پہ سجدہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ خدا بھی ناز کرے فخر عالمین بنے، ہے اس رسول کا حق شاہ مرسلین بنے، ہے جس نبی کا نواسا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ فضیلت جو کوئی کربلا کی پوچھے گا، مجھے یقین ہے کعبہ جواب یہ دے گا، نہیں کسی کا بھی روزہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ دلیر مان رہی ہے شجاعت تم کو، سلام کرتی ہے اسور شہادت تم کو، ہے چھ مہینے میں جذبہ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لے، دلیل چھوڑ دے آ جا مباہلہ کر لے، ہے تیرے پاس تو لے آ حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا۔ یہ صرف خط نہیں تحریر ہے مقدر کی، حبیب تم پہ عنایت
رحمت ہوئی ہے سرور کی، تمہیں بلاتا ہے مولا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، نصیریوں سے کہو چھوڑ دیں بدد ہونا، قبول کیسے کرے گا وہ لم یلد ہونا، جسے نصیب ہو بیٹا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، خدا ہی جانے کے عباس کیا ہے شان تیری، یہ منزلت یہ سعادت کسے نصیب ہوئی، تجھے سمجھتی ہے زہرا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا، سکھا گئی ہے زمانے کو ثانیہ زہرا، یہی عقیدہ ہے مختار اور تکلم کا، کہاں ہے ورد کوئی